ڈر گیا وہ مر گیا. کیا میں انہیں ڈانس کرنا شروع کر دیا؟ اٹس ناٹ دا فرسٹ ٹائم. سکندر مرزا کے زمانے سے یہ شروع ہوا. پھر 65 میں آپ کو یاد ہوگا کہ آفٹر دی وار ایک اسٹوڈنٹ موومنٹ شروع ہوئی, اس میں یہ ہوا. پھر 77 میں شروع ہوا جب سیکنڈ الیکشن ہوا تھا بھٹو صاحب کا, اس میں ہوا. پھر لیٹلی 97 میں ہوا جب قاضی سید احمد صاحب آئے, تو آپ کو پتہ ہے اس میں کافی زیادہ جانے کی جگہ نقصان ہوا. قاضی حسین احمد صاحب جب آئے تھے ان کو آنے بھی نہ دیا گیا, اور کافی جو تھے اس میں کیجولٹیز ہوئی تھیں. پھر اس کے بعد ایک اور بھی جلگار ہوا تھا اسلام آباد میں, جس میں کہ سپریم کورٹ کے اوپر بھی جلگار ہوا تھا, وہ بھی ایک دفعہ لوگ آئے تھے. پھر اس کے بعد ایک اور بھی جلگار ہوا جبکہ موومنٹ چلی وکلا کی, اس وقت بھی اسلام آباد پر جلگار ہوا. پھر اس کے بعد ایک اور بھی جلگار ہوا 2012 میں, جس وقت پیٹ والے آئے, پیپلز پارٹی کی حکومت تھی. پھر اس کے بعد ایک دفعہ اور بھی ہوا 2014 میں, جبکہ پیٹ اور پی ٹی آئی دونوں آئے. پھر میں جو مرضی کہہ لیں.